हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है आपके यार। मुहाना में दाऊद आपकी खिदमत में फिर हाजिर। परसों 22 जुलाई 2022 को पंजाब असम्बली में सीएम का इलेक्शन हुआ। पीटीआई की तरफ से कैंडिडेट थे जी वही पंजाब के सबसे बड़े डाकू परवेज़ इलाही साहब, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से कैंडिडेट थे हमजा शहबाज जी वही, वो जो फैमिली के अलावा उनमें कोई 172 लोगों में से कोई एक कम्पिटेंट आदमी उनको नहीं मिला, और वो फैमिली से बाहर जाते ही नहीं थे। अभी शहबाज शरीफ थे, उससे पहले उनके अब्बा थे, और उससे काफ़ी पहले उनके ताया थे। तो इलेक्शन हुआ, 186 वोट मिले परवेज़ इलाही साहब को जो कि तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट थे, और 176 वोट मिले हमजा शहबाज को। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पीडीएम थी, इसमें 7 वोट उनके भी थे, पीपल्स पार्टी के भी। 176 वोट इनको मिले। दोस्त मोहम्मद वज़ारी साहब थे डिप्टी स्पीकर, और उन्होंने ये करार दिया लास्ट ट्विस्ट ऑफ द इवेंट में कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के पार्टी हेड चेयरमैन जो हैं शुजात हुसैन साहब, चौधरी शुजात साहब, उनका एक लेटर लहराया गया पंजाब असम्बली में कि उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के जो उनके मेंबरान हैं वो हमजा शहबाज को वोट दें। तो क्योंकि उन्होंने परवेज़ इलाही को वोट दिया, इस वजह से उनके सारों के वोट कालअदम करार दिए गए, और 179 के मुकाबले में जो कि हमजा को मिले 176 बन गए परवेज़ इलाही के, जो कि सारे पीटीआई के थे, और 179 पे हमजा को जिता दिया गया। अच्छा, अब ये रन ऑफ इलेक्शन था, इसलिए इसमें सिंपल मेजॉरिटी वाला रूल अप्लाई नहीं हो रहा था। हुआ क्या था, ये अप्रैल में इलेक्शन हुआ था जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने हमजा शहबाज को वोट दे दिया। ये लोग सुप्रीम कोर्ट चले गए, सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया, उस पर भी एक कहानी है। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पे भी आइन में ये लिखा है कि आप सीएम कुछ ख़ास मामलात हैं जिन पे आप अपनी पार्टी के हुक्म के ख़िलाफ़ वोट नहीं दे सकते। उनमें से एक सीएम पीएम का वो इलेक्शन है, और उसका वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वाला चक्कर है। वहाँ पर ये लिखा था कि डी सीट हो जाते हैं, लेकिन ये नहीं लिखा आइन में कि वोट काउंट होगा कि नहीं होगा। प्रेसिडेंशियल रेफरेंस चला गया सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने 3-2 के डिसीजन से, ये याद रखिएगा, 3-2 के डिसीजन से ये करार दिया कि इनका वोट काउंट नहीं होगा जिस काम के लिए उन्होंने दिया है। और 2 वोट ये थे सुप्रीम कोर्ट में कि उनका वोट काउंट होना चाहिए, उसके बाद वो डी सीट होंगे। पीडीएम वालों का प्रो पीडीएम वाले लॉयर्स का ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि उनका वोट काउंट हो जाएगा, लेकिन वो बाद में डी सीट हो जाएंगे। मैं जिस थॉट प्रोसेस के साथ ये समझता हूँ, आइन का लेटर एंड स्पिरिट ये है कि वो फ्लोर क्रॉसिंग को रोकना चाहता है, वो हॉर्स ट्रेडिंग को रोकना चाहता है। अब अगर ज़रदारी जैसे लोग बंदे ही ख़रीद लें और वोट करवा दें तो वो बाद में डी सीट हो जाएंगे। उनको अगर 25-30 करोड़ 50 करोड़ मिल रहा है, जो कि फिगर चल रही है, इससे कम ज़्यादा भी होगी, वो हो रहा है, और हमें पता होता है, इन सबको पता है, ये प्रो पीडीएम सबको पता है कि होता है। तो वो डिस्टेबलाइजेशन तो हर वक्त होगी, बाद में वो बेशक डी सीट हो जाए, फिर नए इलेक्शन हो, फिर आतम तय की कबर पर किसने लात मारने आना है। तो मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि वो 3-2 का जो मेजॉरिटी डिसीजन है वो ठीक है, वो उसी वक्त डी सीट हो जाना चाहिए और री इलेक्शन होना चाहिए। बहरहाल लोगों को उससे कुछ लोगों को उससे डिसएग्रीमेंट है, वेल इनफ, यही डेमोक्रेसी का हुस्न है कि डिसएग्रीमेंट होने चाहिए। अच्छा, अब उसके तहत वो 20 लोगों को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, उस पर इलेक्शन हुए, 22 जुलाई की डेट थी, और ये इलेक्शन दोबारा हुआ है। याद रखिएगा कि ये नॉमिनेशन वही नॉमिनेशन है जो कि अप्रैल के इलेक्शन की चल रही है, क्योंकि ये रन ऑफ इलेक्शन था, कोई नई नॉमिनेशन नहीं होती। नॉमिनेशन कैसी होती है, एज पर कॉन्स्टिट्यूशन और रूल ऑफ प्रोसीजर पंजाब असम्बली, नॉमिनेशन ऐसी होती है कि एक बंदे को कोई का नाम दूसरा बंदा प्रपोज करता है एज सीएम, फिर एक और बंदा सेकंड करता है एज सीएम, और फिर उस जो कंटेस्टेंट होता है उसकी अपनी कंसेंट होती है कि मैं तैयार हूँ सीएम के इलेक्शन के लिए। यानी ये 3 बंदे, जिसमें कैंडिडेट खुद भी शामिल है, उनका नाम आता है। यही परवेज़ इलाही का था। अब लाहौर हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में यही 2 कैंडिडेट चल रहे थे, और इन्हीं 2 कैंडिडेट के दरमियान मुकाबला होना था। दोस्त मोहम्मद वज़ारी साहब ने यह किया कि बिल्कुल आखिरी वक्त में एक लेटर लहराया और कहा कि चौधरी शुजात हुसैन साहब ने यूँ कहा है, और उनके वोट कैंसिल कर दिए। हैरत यह है कि यह मामला अप्रैल से चल रहा है, अप्रैल से डिस्कशंस हो रही हैं,
اپریل سے ہی سارا سب کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی اور پی ایم ایل کیو کا مشترکہ کینڈیڈیٹ پرویز الہی ہے. تو ایٹ دا نک آف دا ایونٹ یہ کیسے چینج ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ایک بندے نے پریزنٹ کیا ہوا نام، پرپوز کیا ہوا نام، ایک بندے نے سیکنڈ کیا ہوا، ایک بندے نے اپنی وہ دیا ہوا ہے، کنسنٹ دی ہوئی ہے. تو آئیڈیلی دوست محمد مزاری صاحب ڈپٹی اسپیکر ہیں، حیرت ہے کہ ان سے یہ بات کیسے اسکپ ہو گئی، اور ہمارے یار دوست بھی اس پہ بات نہیں کر رہے کہ یہاں پر تو پھر کینڈیڈیٹ ہی نہیں تھا، پھر الیکشن کاہے کا کرایا؟ جب شجاعت نے کہہ دیا کہ پرویز الہی کو ووٹ نہیں دینا، حمزہ شہباز کو دینا ہے، اور 10 کے 10 لوگوں نے انکلوڈنگ پرویز الہی نے اپنے آپ کو ووٹ دیا. آپ ستم شریفی دیکھیں کہ وہ بھی ریجیکٹ ہو گیا جو اپنے آپ کو ووٹ دیا. تو کینڈیڈیٹ ہی کوئی نہیں تھا. جب کینڈیڈیٹ ہی کوئی نہیں تھا تو نو کانٹیسٹ تھا، کوئی بندہ ہی نہیں تھا، کوئی مقابلہ ہی نہیں تھا، تو بلا مقابلہ منتخب ہونا چاہیے تھا حمزہ شہباز کو. اچھا اب ہو کیا رہا ہے؟ اب آپ چین آف ایونٹ سمجھیں کہ اپریل سے چل رہا ہے سارا کیس. اپریل سے ہی کینڈیڈیٹس پتہ ہیں، ایون لاہور ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے ڈیسیژنز میں پتہ ہے کہ کینڈیڈیٹس کون ہیں. رن آف الیکشن ہے جس پہ کینڈیڈیٹس آلریڈی پتہ ہیں. 22 جولائی کو الیکشن ہے. 21 جولائی کی رات تک زرداری صاحب ابھی تک میٹنگز کر رہے ہیں اور ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا. اور وہ لیٹر آپ دیکھیں کہ کہیں سے لیک نہیں ہوا. وہ لیٹر سب سے پہلے کس نے دکھایا؟ ڈپٹی اسپیکر نے، اور اس کی بیس پہ انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. ادھر پاکستان تحریک انصاف کے جو وزیر قانون تھے راجہ بشارت، ان کی بحث بھی ہوئی ڈپٹی اسپیکر کے ساتھ، اور ڈپٹی اسپیکر نے کہا کہ آپ سپریم کورٹ کا ڈیسیژن پڑھ لیں. سپریم کورٹ کے ڈیسیژن میں پارٹی ہیڈ کا نام نہیں ہے. یہاں پر اب مختلف قسم کی رائے ہیں. پرو پی ڈی ایم لائرز جو ہیں، ریما عمر اور باقی جو لوگ ہیں جو کہ اوبیسلی لائک لوگ ہیں، بڑے کمپیٹنٹ لوگ ہیں، ان کی رائے یہ ہے کہ وہ پی ڈی ایم جو پارٹی ہیڈ ہے اس کے فضائل بتا رہے ہیں. وہ بتا رہے ہیں کہ کتنا ضروری ہے سپریم کورٹ کے فلانے ڈیسیژن میں پارٹی ہیڈ کے مختلف فضائل کا ذکر ہے، اس لیے پارٹی ہیڈ کا ڈیسیژن فائنل ہے اور کاف لیگ کو اسی کو ووٹ دینا چاہیے تھا. کاف لیگ اور جو پرو پی ٹی آئی لائرز ہیں جو کہ اوبیسلی وہ بھی کمپیٹنٹ ہیں، یہ تو ججمنٹل میٹر ہے، انٹرپریٹیشنل میٹر ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ پارٹی ہیڈ نے ایک تو ٹائم پہ نہیں پتا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے اس کو ووٹ دینا تھا. دوسرا یہ معاملہ تو کافی عرصے سے چل رہا تھا، تو ہمارا تو شروع سے ہی کینڈیڈیٹ یہ تھا. پھر وہ بھی ایک لیٹر لے آئے ہیں کہ جی ہماری تو پارلیمنٹری پارٹی کا بھی ڈیسیژن ہے کہ یہ ہم نے پرویز الہی کو ہی ووٹ دینا. اور دوسرا ایونچولی یہ کہ پارلیمنٹری پارٹی کے 10 کے 10 لوگ اپنے ہی پارٹی کے ایک کینڈیڈیٹ کو ووٹ دے رہے ہیں. تو پریکٹیکلٹی کیا کہتی ہے؟ عامر تو ہے نہیں، عامرانہ پارٹی تو ہے نہیں کہ پارٹی ہیڈ نے کہا کہ دوسرے کو ووٹ دو، اور 10 کے 10 جو کہ پارلیمنٹ ممبرز ہیں پنجاب اسمبلی کے، وہ اپنے ہی پارٹی کے ایک کو ووٹ دے رہے ہیں. تو یہ سارا سین ہوا ہے، خوب سرکس لگی ہوئی ہے. میرا اپنا ذاتی خیال ہے، ایک پڑھے لکھے باشعور شہری ہونے کے ناطے کہ انتہائی سرکس لگائی تھی ڈپٹی اسپیکر نے، اور میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ پہلی ہیئرنگ میں ہی اڑ جانی چاہیے تھی. بہرحال وہ ان کو سنیں گے، اور میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ فیصلہ انہی کے حق میں آئے گا. اب یہاں پر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی عمران خان جب ایز اے پارٹی ہیڈ فیصلہ دیتے ہیں تو وہ تو قبول ہو جاتا ہے، اور جب چودھری شجاعت دیتا ہے. حضور ایپلز کو اورنجن سے ملا رہے ہیں آپ. وہ پارٹی ہیڈ کا فیصلہ کب آیا؟ ڈسیمینیٹ ہوا، سب کو پتہ چل گیا اور سب نے اس پر عمل کر لیا. یہاں پر پارٹی ہیڈ کا فیصلہ کب آیا؟ پہلی دفعہ جب ڈپٹی اسپیکر نے لہرایا. اس سے پہلے کس کو پتا تھا؟ اس سے پہلے آپ لوگوں کے لیک ہونے والے لوگوں کو بھی نہیں پتا تھا، جن کو خبریں لیک ہوتی ہیں. تو جب کسی کو پتہ ہی نہیں تھا تو کون سی پارٹی ہیڈ کا فیصلہ؟ اس وقت تک پارلیمنٹری پارٹی کا ہی فیصلہ چلے گا جس کے تحت ایک بندہ کا نام پرپوز ہوا ہے، سیکنڈ ہوا ہے، اس کا اپنا کنسنٹ شامل ہے. یعنی جو کینڈیڈیٹ ہے اس کو ہی خود نہیں پتا، جو کہ کزن بھی ہے اس پارٹی ہیڈ کا، اس کو ہی نہیں پتا کہ جی ہمارا پارٹی کا فیصلہ ہی چینج ہو گیا. تو پریکٹیکلٹی کیا کہتی ہے؟ میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹیکلٹی بھی دیکھے گی. تو میرا اس میں رائے یہ ہے کہ فیصلہ تحریک انصاف اور پی ایم ایل کاف کے ہی حق میں آئے گا.
اور اسی لیے آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا کہ پی ڈی ایم کے لوگ اور مریم نواز اور باقی سب عطا تارڑ وغیرہ جو ہیں، ان لوگوں نے ابھی سے ہی شور مچانا شروع کر دیا ہے، بینچ پہ ایشو کر دیا ہے، ان کو لاڈلا کہنا شروع کر دیا، لاڈلے کے ججز کہنا شروع کر دیا اور سب کچھ، تاکہ جیسے ہی وہ آئے تو وہ ڈسیزن آئے تو وہ یہ کہنا شروع کر دیں کہ دیکھیں ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ایسے ہونا ہے۔ اب جب فیصلہ آئے گا سپریم کورٹ کا تو اگر ضرورت ہوئی تو ہم دوبارہ ویڈیو بنائیں گے اور اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں گے، موسٹ پروبلی وہ کافی ایکسپلینیبل ہوگا ہی۔ فی الحال اجازت دیں، پھر اگلی کسی اور سرکس کے ساتھ آپ کے پاس پھر حاضر ہوں گے۔ بائے۔